वेलकम बैक नाज़रीन, हम वापस आ चुके हैं और गुफ्तगू का सिलसिला हम वहीं से जारी रखेंगे जहां से हमने मुनक़ता किया था। तो शाफाज साहब, आपने जॉन एलिया साहब के ऊपर मकाला लिखा, तो किस हद तक आपने रिसर्च की इस पे? मुझे लगता है कि आप जिस तरह बात कर रहे हैं तो पूरी जिंदगी को ही तकरीबन आपने उनकी खंगाल डाला है। जी, मेरी जॉन एलिया पे एज अ मैटर ऑफ फैक्ट मैंने बहुत डिटेल में इनको रिसर्च नहीं किया, क्योंकि मेरा ये जो रिसर्च है, ये जो मकाला है वो MA लेवल का है। अच्छा। और ये बोर्ड ऑफ एडवांस स्टडी के तहत नहीं होता। और फिर भी मैंने कोशिश की कि मैं अभी भी मैं ये कह सकता हूँ कि मैंने अगर दीगर शुरा की निस्बत जो उनको सबसे ज़्यादा पढ़ा है। और मेरा जो मकाले का मौजू था वो था जॉन एलिया की मुख्तसर सवाने और नज़रिया हयात व कायनात। तो ये अपने मौजू के एतबार से भी जो इसका नज़रिया हयात व कायनात जॉन एलिया का है, मौजू के एतबार से मैं समझता हूँ कि मुझसे पहले ये मेरी दानिश्त में किसी ने इस मौजू पे जॉन एलिया पे नहीं लिखा। अच्छा, मैं आपको एक मजे की बात ये बताऊं कि जैसे कि आपके पसंदीदा शायर हैं, मेरे भी जॉन एलिया साहब बहुत ज्यादा पसंदीदा शायर हैं। मतलब कि कहीं कोई बात होती है आसिफ साहब, कोई मौजू होता है तो कोई उन्होंने बरजस्ता कोई लम्हा नहीं छोड़ा, कोई मौका नहीं छोड़ा है उन्होंने, कोई बात करने के लिए, कोई जुमला कहने के लिए, कोई शेर कहने के लिए। तो सही कहा जाता है कि शायर जो है वो पैदाइशी होता है, या तो होता है या होता ही नहीं है। बिल्कुल। आसिफ साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी कि मुताले की रिवायत नौजवान नस्ल में तकरीबन अब खत्म होती जा रही है, तो इस रिवायत को अब हम दोबारा से जिंदा किस तरह कर सकते हैं? अब देखें, मेरा ताल्लुक क्योंकि टीचिंग से भी है, बच्चों को पढ़ाना, तो आजकल जो है जो जनरेशन है वो बड़ी हाइपर है। अच्छा, शिद्दत पसंदी। हाँ, क्योंकि वक्त भी तेज हम देख रहे हैं कि तेज होता चला जा रहा है, और दुनिया जो है वो खुलती चली जा रही है हमारे सामने। तो ब्रेथ भी बढ़ती जा रही है और फिर स्पीड भी बढ़ती जा रही है। तो अब हम जब अपने तालिब इल्मी के दौर में जिस तरह किताब को खोल करके एक सुकून में फोकस्ड हो जाते थे, आजकल के जनरेशन के लिए उसको इस तरह से फोकस करना जरा सा चैलेंजिंग, बहुत ज्यादा चैलेंजिंग हो गया। ठीक है ना। अब उनकी तवज्जो जो है चारों तरफ इस तरह भी है, उनके अंदर एक कंफ्यूजन भी है, ठीक है, उनके लाशऊर के अंदर। अब दोबारा से मुताले को वापस बिल्कुल लाया जा सकता है, और उसके अंदर हम जो है पेरेंट्स को जो है हर घर के अंदर जो है एक उसमें एहतमाम करना चाहिए कि बच्चों को जो है किताबें, जो निसाबी कुतुब जो है, इसके अलावा भी घर के अंदर अगर छोटी मोटी भी लाइब्रेरी की सूरत हो तो ऑटोमेटिकली बच्चा जो है वो अपने पेरेंट्स को देखता है कि वो उस लाइब्रेरी के पास जा करके उसी बैठे जब किताब निकालते हैं, खोलते हैं, तो ऑटोमेटिकली बच्चा जो है उसको कॉपी करेगा। और इस तरह फिर निसाबी कुतुब के हवाले से भी उसको बुक स्टॉल पे ले जाया जाए, जिस तरह जो शॉपिंग करने के लिए या रेस्टोरेंट में खिलाने के लिए ले जाया जाता है, या जब बर्थडे उसकी होती है तो मुख्तलिफ गिफ्ट टॉयज़ वगैरह दिए जाते हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस दी जाती हैं, मोबाइल वगैरह, ये वो उसकी जगह उनको किताब के स्टॉल पे लिया जाए और उसे कहा जाए कि ये स्टोरीज बुक जो है आप सेलेक्ट करें, तो वो भी इस तरह स्टोरी बुक सेलेक्ट करें। तो इस तरह की स्टेप्स जो है वो पेरेंट्स को जो है वो लेने होंगे, ताकि हमारी नस्ल के अंदर जो एक तो बड़ा चैलेंजिंग दौर आ चुका है, बहुत तेज रफ्तार वक्त है, इलेक्ट्रॉनिक वक्त है, और स्क्रीन जो है जिस नस्ल ने आँख खोलते ही स्क्रीन देखी किताब से भी पहले, तो उसका ध्यान जो है, उसकी रुझान जो है स्क्रीन की तरफ है। ठीक है, तो अब स्क्रीन के साथ किताब को वही बात बैलेंस करने के लिए हमें कुछ इकदाम करने पड़ेंगे। हर पेरेंट्स को जो है अपने घर के अंदर ये करना पड़े, इसकी तरकीब की जरूरत है। तो शाफा साहब, मैं आपसे अब पूछना चाहूंगी कि आप एक अदबी तंजीम के लिए अपनी खिदमत दे रहे हैं, अदब दोस्त कराची अदबी तंजीम, इस हवाले से थोड़ी सी रोशनी डालिए कि अदब की क्या खिदमत कर रहे हैं। देखें, अदब दोस्त कराची, मैं ये समझता हूँ ज़ाती तौर पे इस वक्त कराची के अंदर वाहिद अदबी तंजीम है जो ग्रोह बंदी से पाक होकर हर तरह के लोगों को, हर तरह के शायरों को, हर मिजाज की शायरात को मदऊ करते हैं। मतलब हम जो है आम तौर पे हमें नज़र आता है कि 10 चेहरे 20 चेहरे हमेशा एक किसी अदबी तंजीम का हिस्सा नज़र आते हैं, शेरी नशिस्त में बैठे हुए नज़र आते हैं, और यकसानियत नज़र आती है, वाह बराए वाह। मतलब आफरीन वो उन्हें कह रहे हैं, वो इन्हें कह रहे हैं, आपस में एक दूसरे की तारीफें कर रहे हैं। आपको अदब दोस्त की खासियत ये है कि इस तंजीम में आपको दूसरे प्रोग्राम में कोई चेहरा रिपीट होता दिखाई नहीं देगा। अच्छा, हर मर्तबा हम नए लोगों को मदऊ करते हैं।
اور یہ ہماری اس دعوے کی کہ ہم ادب میں گروہ بندی سے نکل کر واقعی ادب کی خدمت کر رہے ہیں، واقعی شعر و ادب کے فروغ کے لیے کام کر رہے ہیں، اس کی سب سے بڑی جو ہے وہ ایک سمجھ لیں مثال ہے، ایک دلیل ہے. اور گزشتہ اگر نشستوں کا جائزہ لیں ادب دوست کے تو آپ کو یہ چیز نظر آئے گی. اور ادب دوست کوئی تقریباً 3 سالوں سے یہ تنظیم قائم ہے. گلبشن صاحبہ اس کی چیئرپرسن ہیں، اور گزشتہ 6 مہینوں سے میں اس تنظیم سے وابستہ ہوں، جنرل سیکریٹری کے طور پہ اپنے خدمات انجام دے رہا ہوں. اور گزشتہ 6 مہینوں سے تقریباً ہم جو ہے وہ کراچی یونیورسٹی میں باقاعدگی کے ساتھ جو ہے وہ شعری نشستوں کا اہتمام کر رہے ہیں. 24 مارچ کو بھی ہمارا جو ہے وہ آج کے دن ہی جو ہے ایک یوم پاکستان مشاعرہ بھی ہمارا پاکستان اسٹڈی سینٹر میں تھا باقاعدہ، جس میں ہم طالب علموں کی شمولیت کے ساتھ جو ہے وہ ایک مشاعرہ کرتے ہیں شاندار طریقے کا. لیکن کرونا وائرس کی جو موجودہ صورت حال ہے اس کی وجہ سے نوٹیفیکیشن آنے کے بعد ہمیں یہ منسوخ کرنا پڑا. لیکن ہمارے لائحہ عمل میں شامل ہے اسکولوں کی سطح پر، کالجز کی سطح پہ اور یونیورسٹیز کی سطح پہ مشاعروں کا اہتمام کرنا اور نئی نسل کو اس طرف راغب کرنا کہ ان میں ادب کا اور شاعری کا شوق جو ہے وہ ادب سے محبت پیدا ہو. اچھا فات مجھے بتائیے کہ کیونکہ کراچی یونیورسٹی میں آپ باقاعدہ طور پہ یہ تمام ادبی تقریبات کرتے ہیں، وہاں تمام نوجوان نسل موجود ہوتی ہے، تو کیا وہ واقعی شاعری کو اس حد تک پسند کرتی ہے کہ اس طرح کی تقریبات اٹینڈ کرتی ہے؟ آپ کو رش ملتا ہے وہاں پہ؟ دیکھیں عام طور پہ نشستیں جو ہوتی ہیں اس میں طالب علموں کو ہم باقاعدہ طور پہ مدعو نہیں کرتے. اس میں یہ ہے کہ نوجوان اگر وہاں سے گزرے اور وہ دیکھیں نشستیں ہو رہی تو آ جاتی ہیں، اور کچھ طالب علم جو ہماری طرف سے مدعو ہوتے ہیں 8 طالب علم 10 طالب علم تو اس طرح سے. لیکن جو اب ہمارا پروگرام کیونکہ مشاعرے کا ہے تو اس میں ایک اوپن انویٹیشن ہوگی طالب علموں کے لیے، اور ہم نکل کے انشاءاللہ شعری نشستوں سے نکل کے مشاعرے کی طرف بہت جلد ادب دوست کراچی جائیں گے آپ. ٹھیک ہے آصف صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو شاعری ہے، جب ایک کوئی شاعر قلم اٹھاتا ہے یا کوئی رائٹر قلم اٹھاتا ہے تو کس حد تک وہ معاشرے کی اصلاح کے لیے کام کر رہا ہوتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ شاعر جو ہے وہ اپنے کیونکہ سینسیٹیو ہوتا ہے، بڑا حساس ہوتا ہے، تو معاشرے کی جو ناہمواریاں ہیں وہ خود بھی اس کا شکار رہتا ہے، اور اس طرح سے وہ اپنے اس دکھ کو جو دوسروں کی طرف سے آتا ہوا بھی دیکھتا ہے، دوسروں کے اندر بھی وہ چیز دیکھتا ہے تو زیادہ محسوس کرتا ہے ایک شاعر جو ہے ایک عام انسان کی بنسبت زیادہ ناہمواریوں کو. اور جب وہ لکھنے پر آتا ہے، قلم اٹھانے پر آتا ہے، شاعر ہو یا چاہے وہ کوئی بھی ادیب ہو، ادیب جنرلی آپ کے لیے ادیب ہو، تو آٹومیٹیکلی اس کا ایک سطح پر جا کر کے اس کے قلم کے اندر جو ہے اس کا اظہار جو ہے وہ جا بجا نظر آنا شروع ہو جاتا ہے. آصف صاحب بس ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہونے والا ہے، تو بس جاتے جاتے میں آپ دونوں، کیونکہ شعراء آپ دونوں موجود ہیں، تو کچھ اچھا سا کلام ہو جائے آپ کی جانب سے. ایک غزل پہ پیش کیے دیتا ہوں. ایک عالم اجاڑتے ہیں خواب، ایک عالم اجاڑتے ہیں خواب، ایک دنیا سنوارتے ہیں خواب، واہ، ذہن میں رکھ گئی وہ مقناطیس، ذہن میں رکھ گئی وہ مقناطیس، اس کی جانب ہی بھاگتے ہیں خواب. واہ کیا کہنے. آرزوؤں کو پھانسنے کے لیے جال منظر کا ڈالتے ہیں خواب. کیا بات ہے. ایک پرنٹنگ پریس کھلتا ہے، ایک پرنٹنگ پریس کھلتا ہے اور جذبات چھاپتے ہیں خواب. واہ کیا واہ کیا بات ہے. بہت شکریہ. ایک پرنٹنگ پریس کھلتا ہے اور جذبات چھاپتے ہیں خواب. 12 گھنٹوں کا فرق ہوتا ہے، 12 گھنٹوں کا فرق ہوتا ہے. ہم جو سوئیں تو جاگتے ہیں خواب. واہ واہ واہ، بہت. دن مجھے کیچ کر ہی لیتا ہے، دن مجھے کیچ کر ہی لیتا ہے، شب میں مجھ کو اچھالتے ہیں خواب. واہ واہ. نیند رسوں سے باندھ دیتی ہے، نیند رسوں سے باندھ دیتی ہے، پھر میرے گرد ناچتے ہیں خواب. واہ واہ واہ. اور آخری شعر ہے، سر کے زندان میں ٹہلتے ہیں، سر کے زندان میں ٹہلتے ہیں، آنکھ کھلتے ہی بھاگتے ہیں.
کیا بات ہے، بہت عمدہ، بہت خوب. 12 گھنٹوں کا فرق ہوتا ہے ہم جو سے ہیں. نئی ٹرمینالوجیز کے ساتھ آپ نے جس طرح سے غزل خوبصورتی سے بیان کی، بہت عمدہ، بہت عمدہ. شاہ فاض صاحب، بس آپ سے آخر میں پروگرام میں کوئی خوبصورت سی غزل سننا. بس ایک غزل کی چند اشعار وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے. اندھے مزاج ذہن کے کانے پہ آفرین. واہ. اندھے مزاج ذہن کے کانے پہ آفرین، گر مختصر کہوں تو زمانے پہ آفرین. اندھے مزاج ذہن کے کانے پہ آفرین، گر مختصر کہوں تو زمانے پہ آفرین. بونوں کو اپنے سر پہ بیٹھانے پہ واہ واہ. بونوں کو اپنے سر پہ، بونوں کو اپنے سر پہ بیٹھانے پہ واہ واہ. اہل ہنر کو نیچا دکھانے پہ آفرین. بونوں کو اپنے سر پہ بیٹھانے پہ واہ واہ. اہل ہنر کو نیچا دکھانے پہ آفرین. اور بیوی کے جو حقوق تھے مذہب میں دے دیے. بیوی کے جو حقوق تھے مذہب میں دے دیے. ماں باپ کے حقوق بھلانے پہ آفرین. بیوی کے جو حقوق تھے مذہب میں دے دیے. ماں باپ کے حقوق بھلانے پہ آفرین. اور پیسہ یا کچھ بھی دے کے لکھائی ہوئی غزل. پیسہ یا کچھ بھی دے کے لکھائی ہوئی غزل پڑھ کر مزے سے سب کو سنانے پہ آفرین. پیسہ یا کچھ بھی دے کے لکھائی ہوئی غزل پڑھ کر مزے سے سب کو سنانے پہ آفرین. اور آخری شعر. الفت کے آشیاں کو عقائد کے درمیان، الفت کے آشیاں کو عقائد کے درمیان لے کر خدا کا نام جلانے پہ آفرین. واہ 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 جناب، کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے. نوجوان نسل کو آپ ریپرزینٹ کر رہے تھے، اور آج ہم نے اپنے پروگرام میں جدت پسندی کی بات کی تو بہت اچھی گفتگو رہی. آپ دونوں کا بے حد شکریہ، آصف صاحب اور شاہ فاض صاحب، کہ آپ ہمارے پروگرام میں آج یہاں پہ موجود تھے اور آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. تو ناظرین، ہمارے پروگرام کا وقت اب بس ختم ہو گیا ہے. گفتگو کا سلسلہ اتنا مزیدار جاری رہتا ہے کہ لیکن پروگرام کی نوعیت کا بھی ہمیں خیال رکھنا پڑتا ہے. جدت پسندی کے حوالے سے بات ہوئی، شاعری میں بھی اور کچھ اردو ادب کے حوالے سے بھی. تو امید کرتے ہیں کہ آنے والی نسل اردو ادب کو مزید فروغ دے گی. تو اگلے پروگرام تک کے لیے اپنی میزبان نساء احمد کو اجازت دیجیے گا. نئے مہمانوں کے ساتھ پھر دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.